کراچی کا جے کے تشریف فرما تھا ہم حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اخلاص حسین قادری جے کے کشمیر کا مہربانی فرمائی تھا ہوں جناب محترم مفتی محمد خالد محمود گجراوالی کا جے کے تشریف فرما تھا ہم انہوں جا شکر گزار آیا ہوں محمد حضرت علامہ مولانا مفتی محمد مزمل رضا گجراوالی کا مہربانی فرمائی تھا جناب محترم واجب الاحترام حضرت علامہ مولانا مفتی اعظم مفتی محمد شاہد حسین گمرو قادری صاحب جے کراچی کا فلک ناؤس ٹاور کا مہربانی فرمائی جناب محترم مفتی احمد منیر قادری صاحب جے کے کراچی سے تشریف فرما ہوئے حضرت علامہ مولانا محمد مجیب الرحمان اوے جے کے کراچی کو آیا ہن حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عطا مصطفی کراچی کا جے کے مہربانی فرمائے آیا ہن حضرت علامہ مولانا سائی عبد المصطفی قادری صاحب حضرت علامہ مولانا غلام مرتضی سائیں سونا مولانا محمد یاسین قادری صاحب یارہ جنا آیا جناب محترم سائیں محمد بخش علی آرادین سائیں جے کے نعرے کا تشریف فرما تھا اللہ تعالیٰ سدن تے بچن تے اللہ تعالیٰ رحمت عطا فرمائے پیر طریقت ہاں سائیں سردار عبدالقادر سیٹھار جے کے اوے بھی تشریف فرما تھا اللہ تعالیٰ سدن تے رحمت عطا فرمائے ہیرا جناب محترم سائیں سردار محمد بخش علی جی سائیں آرادین سائیں محمد بخش علی آرادین سائیں جے کے نعرے کھاتا شریف جے کے پیر سائیں بادشاہ جا تمام پرتن لائن اللہ تعالیٰ سندن تے بچن تے اللہ تعالیٰ رحمت عطا فرمائے سائیں جو سندن جو احسان سید محمد یاسر شاہ جیلانی قادری صاحب نعت شریف پڑھندا سید یاسر شاہ ڈاڈیا نعرہ تکبیر سست تھی ویا والا شاہ ڈسو تھا تاجے چہرن میں خوشی جی لہر تھی نظر اچے ان کے ظاہر کیو نعرہ رسالت تھوڑا بڑا نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری تا نعرہ بھی ہڑو وہی بھی رہو اتے ہی وہی رہو اتے ہی وہی رہو اتے ہی وہی رہو اللہ سے تاکہ دکھو دی نہ دیکھا رہی رہو اللہ سے تاکہ دکھو دی نہ اتے ہی وہی رہو بہو جو بچے جو عرض قبول کرو وہی رہو وہی رہو ننڈڑا تا وہی رہو جے کہ تا پرتے بھی تھا ہوئی وہی رہو غنی مہربان کہ جب لب خاموش نہ ہو جن ملی کرے درود پاک جو نظرانوں پیش کندا عقیدو یہ ہو جے درود پاک ہتے پڑھی رہیا ہوں آقا پانجے گنبد خضرا میں بدھی رہیا ہوں سبحان اللہ جن جو عقیدو آ ان جے کو عاشق بیٹھو آ ایکڑو بھیج دستگیر جو نعرہ بدائے ہے این دستگیر جا عاشق نعرہ ایڑو بدائیو علاقے وارن کے بھی خبر پجی نے تا عاشق بیٹھا تو مت کڑی جو بھیج دستگیر ماشاءاللہ سپڑو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں سبحان اللہ جکو سرکار جے درتا کھائیں دو آوو چھے سبحان اللہ سبحان اللہ نسلوں سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں شاہ مدینہ کے غلاموں کا غلام ملی کرے چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
دستگیر سنن جے شان میں منقبت پیش کریا تو جکو جکو دستگیر جو عاشق بیٹھو ا اکڑو بھیج دستگیر جو نعرہ بدائے بھیج دستگیر ماشاءاللہ سلامت رہو سماعت فرمائیندا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا سبحان اللہ سبحان اللہ جنجو جنجو عقیدو مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا بھئی ات متھے کھن جے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ہن ملی کرے موسا گجی پڑھائندا انشاءاللہ محفل میں بیڑا پار تھیندا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا اسا بے انئے دے در چول جلیا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا اسا بھی انئے دے در چول جلیا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا اما جی بدن میں ہوئی پان پیارو سبحان اللہ قرآن جو جے کدیو ختم سارو ہاں مجھے بطن میں ہوئی پان پیارو قرآن جو جے کدیو ختم سارو حسنی حسینی اولاد علیا حسنی حسینی اولاد علیا اسا بھی انئے دے در چول جلیا مجھو پیر دستگیر ولین جو ولیا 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 ڈاڈا چو سگنا یہ نہ دستگیر دے عاشق بھیا تو مت کر جو بھی ہانی عاشق چا تو لکھے سبحان اللہ شعر بدھی کرے جترو پند کرے آیا ہو سبحان اللہ سبحان اللہ ایڑو عشق وارو نارو بدھا جو گھر تائیں ونجو تھکاوٹ نہ تھے سبحان اللہ سماعت فرمائیندا سارے نگر میں ایک ہی نارا سارے نگر میں ایک ہی نارا نارا ایک ہی نارا نارا ایک ہی نارا تھکل نارو نا سبحان اللہ سبحان نارو سارے نگر میں ایک ہی نارا سارے نگر میں ایک ہی نارا جو بھیج دستگیر فاطمہ بی کے گھر کا اجالا فاطمہ بی کے گھر کا اجالا جو بھیج دستگیر بھیا تم تے کہ جو بھیج